बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, बड़े ही अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि कुछ दिन पहले एक कॉलेज में बहुत ही दर्दनाक और भयानक किस्म का एक वाक़या पेश आया, जिसकी पहली रिपोर्ट और जिस लड़की के साथ बुरा हुआ है, इसका बयान हम आपके लिए तफसील से लेकर आए हैं। इस लड़की का नाम हम यहाँ पे नहीं बता सकते, मगर इसका फ़र्ज़ी नाम हम फ़ातिमा रख सकते हैं और आप लोगों को फ़ातिमा की कहानी उसकी ज़बानी सुनाते हैं। फ़ातिमा का कहना है कि ये एक आम सा दिन था। मैं कॉलेज में गई थी और मेरे घर वाले मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखते थे, लेकिन हम लोगों ने कभी भी कोई बुरा वक्त नहीं देखा था। जो चाहा मिल गया। मैं आगे पढ़ाई करना चाहती थी और इसलिए मुझे कॉलेज में एडमिशन लेकर दे दिया गया। अच्छे तरीके से कॉलेज में जाती थी और वक्त पे अपनी फ़ीस भी देती थी। मैंने अच्छे लोगों से दोस्ती कर रखी थी और हमारी क्लास में दोस्तों का ग्रुप था, लेकिन मेरा मसला भी वही था जिसको मैं मसला कह रही हूँ, जबकि वो कोई मसला नहीं है। अल्लाह की तरफ से करम होता है और वो ये कि मैं बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी और जो भी मुझे एक दफ़ा देखता वो मेरी तरफ देखता ही रह जाता। मेरे रिश्तेदारों ने भी ये बात कही कि इतनी खूबसूरत लड़की को कॉलेज भेज के बाहर भेजोगे और पढ़ने के लिए, तो कहीं कोई और मामला ना हो जाए। पर उनकी सोच तो सिर्फ यहाँ तक जाने वाली थी कि कोई लड़का उसको पसंद करके ले जाएगा या किसी लड़के को पसंद कर लेगी और पसंद की शादी कर लेगी। तब मेरे घर वालों ने कहा कि अगर पसंद की शादी कर लेगी तो क्या बुरा करेगी, पसंद की शादी करना तो इसका हक है। मेरे माँ बाप ने रिश्तेदारों के मुंह बंद कर दिए, मुझे बहुत सपोर्ट की। मैं पढ़ाई के अलावा और कहीं दिमाग नहीं लगाती थी, क्योंकि मुझे पता था कि मेरे घर वाले मुझ पे पैसा लगा रहे हैं। मुझे उनकी मेहनत और अपना वक्त ज़ाया नहीं होने देना। मुझे कुछ बन के दिखाना है और कुछ करके दिखाना है, इसलिए मैं बहुत ही मेहनत से पढ़ाई करती थी। एक दिन हम लोगों ने प्लान बनाया। आज हम लोगों की ट्रीट थी। एक दोस्त थी जिसकी मंगनी हो गई, तो हमने इसे कहा कि ट्रीट दो। वो बहुत अच्छी थी। हम सब ने मिलकर खूब इंजॉय किया। मैंने आज ही कहा कि आज हम लोगों ने एक गिलास छोड़नी है और अच्छा नहीं किया तो सभी कहने लगे कि कोई बात नहीं, कभी कभी होता है। जब छुट्टी का वक्त होता था तो मैंने, क्योंकि खुद ही जाना होता था, इसलिए मैं 5-10 मिनट बाद ही निकलती थी। मुझे कोई जल्दी नहीं होती थी और आराम से निकलती थी, दोस्तों के साथ बातें करती हुई। आज भी जा रही थी। कॉलेज का गेट काफ़ी दूर था और मैं साइड वाली गली से जाती थी। साइड में एक गली थी जहाँ से मैं जल्दी पहुँच जाती थी। बीच में से जाते हुए काफ़ी देर लग जाती और धूप सीधी सर पर पड़ती थी। मैं तो छाँव की तलाश में इस गली से जा रही थी और मुझे क्या पता था कि आज के बाद मेरे नसीबों में सिर्फ धूप ही लिखी जाएगी। मैं वहाँ से गुज़र रही थी कि एक सिक्योरिटी गार्ड ने मुझे रोक लिया और उसने मेरा नाम पुकार के कहा कि आप ही है ना। मैंने कहा कि हाँ। मुझे समझ नहीं आई कि इसको मेरा नाम कैसे पता चल गया। मेरे गले में आईडी कार्ड लटक रहा था और उसने वहाँ से पढ़ लिया। वो बहुत चालाक था। कहने लगा कि आपकी तो फीस जमा नहीं हुई और कुछ कागजी कार्रवाई भी रहती है। आपने इस महीने की फ़ीस जमा नहीं करवाई और आपके कुछ बाकियात देने वाले हैं। उसके हाथ में कागज़ भी था। कहने लगा कि इसमें आपका नाम है। मैंने कहा कि नहीं, मेरी तो कोई फ़ीस बकाया नहीं रहती। मैंने सारी चीज़ें जमा करवाई हैं और मैं तो टाइम पे फ़ीस जमा करवाती हूँ। उसने कहा कि फिर लगता है कि कोई गलती हुई है। मैंने कहा कि ठीक है, पर मुझे जाने दो। तो उसने कहा कि नहीं, आप नहीं जा सकती। पहले मुझे पता करना होगा कि गलती से हुई है। मुझे सर से बात करनी पड़ेगी, आपके डिपार्टमेंट हेड से, उसके बाद ही आप जा सकती हैं। मैंने कहा कि चलो ठीक है। उसने कहा कि आप तब तक नीचे पार्किंग लॉन में इंतज़ार करें। वहाँ पर उसने मुझे एक कुर्सी रख के दी और कहा कि आप यहाँ पर बैठ जाएं। बड़ी इज्जत से पेश आ रहा था। उम्र में बड़ा भी था और मेरे दिमाग में तो ऐसी कोई बात नहीं आ रही थी। मेरे दिमाग में इस कहानी की पहली लाइन भी नहीं आ रही थी जो इस बुरे आदमी के दिमाग में चल रही थी। मैं सोच रही थी कि अकेली हूँ, साथ कोई दोस्त होती तो वक्त गुजर जाता। खैर, वो मुझे वहाँ बिठा के पता नहीं कहाँ चला गया।
اب میں سوچ ہی رہی تھی کہ یا تو اٹھ کے چلی جاؤں یا پھر اس کے آنے کا انتظار کروں۔ یہ نہ ہو کہ کل کو پرنسپل کے پاس چلا جائے اور کہے کہ میں نے تو اس لڑکی کو کہا تھا، اس نے میری بات ہی نہیں سنی۔ میں کافی پریشان ہو گئی تھی کیونکہ ہم نے بڑی مشکل سے اس کالج میں ایڈمیشن لیا تھا، فیس وغیرہ دی تھی اور ہر چیز پوری کرتے تھے۔ جو چیز انہوں نے مانگی، جو کاغذ مانگا، جتنے پیسے مانگے، سب کچھ ٹائم پہ دیتے تھے۔ ساری کاغذائی کارروائی سب کچھ سیدھا رکھنے کی کوشش کرتے تاکہ بعد میں ہمارے لیے مسئلہ نہ بنے۔ اور اب ویسے بھی پیپر ہونے والے تھے۔ ابھی پچھلے دنوں بھی کسی لڑکی کا مسئلہ چل رہا تھا کہ اس کا ایڈمیشن فارم پہ نام اور تھا اور شناختی کارڈ پہ نام اور تھا۔ پھر وہ بہت زیادہ ذلیل اور خوار ہو رہی تھی۔ وہ کہہ رہی تھی کہ کبھی بھی کاغذائی کارروائی کے معاملے میں سستی نہیں کرنی چاہیے، نہیں تو بعد میں بہت زیادہ مسئلہ بنتا ہے۔ اس کی باتیں سن کر میں بھی کافی پریشان ہو گئی کہ شکر ہے کہ میرے ساتھ تو ایسا کوئی معاملہ نہیں، لیکن اب یہاں پر مجھے کہہ دیا گیا کہ کوئی مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے، کوئی غلطی ہوئی ہے جس کو ٹھیک کروانا ہوگا۔ تو میں نے سوچا کہ جو بھی ہے اس کو کلیئر کروا کے ہی جاؤں گی، ورنہ پھر میرے گھر والوں کو بھی میرے ساتھ یہاں بار بار آنا پڑے گا۔ کہیں ایسا نہ ہو کہیں کہ آپ نے تو فیس ہی جمع نہیں کروائی، پھر سے فیس جمع کروانی پڑ جائے۔ پارکنگ لان میں بھی کچھ لوگ تھے جو یہاں پر اپنی موٹر سائیکل اور گاڑی وغیرہ کھڑی کیا کرتے تھے۔ گاڑیاں تو زیادہ تر ٹیچرز کی ہی ہوا کرتی تھی اور کچھ اسٹوڈنٹس بھی ایسے تھے جن کے پاس گاڑی تھی کیونکہ وہ بہت امیر خاندان سے تعلق رکھتے تھے۔ جب میں پارکنگ لان میں ایک طرف بیٹھی تھی تو یہاں پر اچانک سے میری ایک دوست بھی آ گئی۔ وہ میری کلاس فیلو تھی۔ میں نے کہا کہ تم کیا کر رہی ہو؟ تو کہنے لگی کہ بھائی لینے آیا تھا، لیکن موٹر سائیکل سٹارٹ ہونے میں تھوڑا ٹائم لگ رہا ہے۔ تمہیں کوئی لینے نہیں آیا؟ میں نے کہا کہ نہیں، میں خود ہی جاتی ہوں۔ وہ مجھے کہنے لگی کہ اگر خود جاتی ہو تو پھر بیٹھی کیوں ہو؟ میں اسے بتانا چاہتی تھی کہ مسئلہ کیا ہے، کہ کیوں بیٹھی ہوں۔ جب اس کو اس کے بھائی نے آواز دی، جب چھٹی ہوتی تو انسان گھر جانے کے لیے بڑی جلدی میں ہوتا ہے۔ اسے بھی وہ میری کوئی بہت پکی دوست تو نہیں تھی۔ کہنے لگی کہ میرے بھائی نے موٹر سائیکل سٹارٹ کر لیا، اگر بند ہو گیا تو پھر سٹارٹ نہیں ہوگا۔ اچھا میں چلتی ہوں، تم بھی ٹائم سے گھر چلی جانا۔ میں نے کہا کہ ہاں میں بھی بس جا رہی ہوں۔ اس نے مجھ سے سلام لیا اور وہ چلی گئی۔ میں نے کہا کہ کہیں کوئی اور نہ یہاں پر آ جائے، وہ بھی پوچھے گا کہ یہاں پر کیا کر رہی ہو اور کیوں بیٹھی ہو۔ عجیب لگتا ہے نا، میرا تو جانے کا ٹائم تھا اور مجھے یہاں نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن تھوڑی دیر بعد ساری جگہ خالی ہو جانی تھی، رش ختم ہو جانا تھا۔ ہمارے کالج میں کافی لوگ پڑھتے تھے، بہت زیادہ تعداد میں اسٹوڈنٹس پڑھتے تھے، لیکن سب لوگ اپنے اپنے گھر چلے جاتے کیونکہ ایک دفعہ چھٹی ہو گئی تو پھر کالج میں بھی کس کا کیا کام۔ آہستہ آہستہ پارکنگ لان بھی خالی ہونے لگا۔ پارکنگ لان کے خالی ہونے سے تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں تھا، لیکن اچھی بات تھی کہ یہاں پہ کوئی نہیں ہوتا تو مجھے کوئی دیکھتا نہیں کہ میں یہاں کیوں بیٹھی ہوں۔ اور جس ڈپارٹمنٹ میں جا کے سیکیورٹی گارڈ نے پتہ کرنا تھا وہ ڈپارٹمنٹ بھی تو قریب ہی تھا، پھر وہ اتنی دیر کیوں لگا رہا تھا؟ کرتے کرتے وہاں سے سارے لوگ چلے گئے۔ پھر مجھے کافی دیر ہو گئی اور میں نے کہا کہ بس اب میں چلی ہی جاتی ہوں، اگر پوچھے گا تو کہہ دوں گی کہ آپ مجھے بٹھا کے چلے گئے تھے تو مجھے میرے گھر والے لینے کے لیے آ گئے، اس کو کیا پتا کہ میں گھر میں خود ہی جاتی ہوں۔ پر میں جیسے اٹھ کے جانے لگی تو وہ آ گیا۔ میں نے کہا کہ چلو شکر ہے آ تو گیا، بات ختم۔ میں نے کہا کہ جی سر، تو اس نے کہا کہ آپ میرے ساتھ چلیے، آپ کو سر بلا رہے ہیں۔ میں اس کے ساتھ چل پڑی اور پارکنگ لان والے ایریا کے وہاں سے ایک چھوٹا سا کمرہ تھا جہاں پر کوئی CCTV کیمرہ بھی نہیں تھا۔ یہ کمرہ کس مقصد کے لیے تھا مجھے نہیں پتا، لیکن یہ کمرہ یہاں بنایا گیا تھا۔ میں نے کہا کہ یہاں کیوں لے کے جا رہے ہو؟ تو کہنے لگا کہ وہ سر بھی جا رہے تھے، چھٹی کا ٹائم ہے نا، لیکن میں نے ان کو آپ کے لیے روک لیا کیونکہ آپ کی جو انفارمیشن ہے وہ کچھ صحیح نہیں ہے، یہ نہ ہو کہ کل کو کوئی مسئلہ بنے، کیونکہ کل فیس کی آخری تاریخ ہے۔ اور میں نے کہا کہ مجھے پتا ہے کہ کل آخری تاریخ ہے، اس لیے تو میں نے پہلے سے ہی فیس جمع کروا دی ہے، لیکن آپ لوگوں کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے تو میں وہ غلط فہمی دور کروا دیتی ہوں۔ اس آدمی نے مجھے اندر جانے کو کہا، جیسے ہی میں اندر گئی اس نے دروازہ بند کر دیا۔ میں نے اسے حیران ہو کے دیکھا، مجھے اس کے چہرے پر پہلے کوئی اور جذبات نظر آ رہے تھے اور اب کچھ اور ہی نظر آنے لگا۔
मुझे समझ नहीं आई कि उसने दरवाज़ा क्यों बंद किया, लेकिन उसके बाद समझ आ गई। जैसे ही मुझे उसके इरादे समझ आए, ये भी पता चल गया कि वो अकेला नहीं था, उसके साथ एक और आदमी भी था जो किसी वैन का ड्राइवर था और जो यहीं पे खड़ा हुआ था। या तो आज इसे किसी को ड्रॉप नहीं करना था या वो ड्रॉप करके वापस आ गया। तो ये दोनों आपस में मिले हुए थे। मैंने कहा कि मुझे यहाँ से जाने दो, तुम लोगों ने दरवाज़ा क्यों बंद कर? तो वो एक दूसरे की तरफ देखकर हंसने लगे। मुझे समझ आ गई कि मैं बुरी तरह फंस गई हूँ, लेकिन मुझे ये यकीन नहीं आ रहा था कि मैं उनके जाल में कैसे फंस गई, मैं कैसे उनकी बातों में आ गई। और मुझे सोचना समझना चाहिए था। जब इंसान को पता चलता है कि वो किसी मुसीबत में फंस गया और अब इसका निकलना मुश्किल है, तो इसको एक अजीब सा एहसास होता है। ये एहसास बिल्कुल ऐसा होता है कि वो ये सोचता है कि मैं वक्त में पीछे जाऊं और जो गलती मैंने की है मैं इसको दुरुस्त कर दूं ताकि मेरी जान बच जाए। लेकिन वो ये जानता है कि वो ना तो वक्त में पीछे जा सकता है और ना ही वक्त उसके पास मुड़ के वापस आ सकता है, और अब वो फंस चुका है। मेरे साथ भी यही हो रहा था और मेरे दिल की धड़कन मुझे मेरे कानों में सुनाई देती थी। मेरे हाथों और पैरों में पसीना आना शुरू हो गया क्योंकि मुझे पता था कि मैं फंस चुकी हूँ। मैं किसी वैन वाले या रिक्शे वाले के साथ भी तो नहीं जाती थी, और जो ये देखता कि अभी तक आई नहीं तो अंदर फ़ोन करवा के पूछ लेता, या कोई लड़की मेरे पीछे भेजता कि जाओ जाके फ़ातिमा को बुला के ले आओ। मैं तो अकेली जाती थी और अपने पैरों पे चल के जाती थी। मेरा घर ज़्यादा दूर नहीं था। अगर वैसे देखा जाए तो घर थोड़ा दूर ही था, लेकिन गलियों से होती चली जाती थी। गलियां भी तो सड़क ही होती हैं, लेकिन अंदर अंदर होती हैं, तो इंसान अपने आप को थोड़ा महफूज महसूस करता है। और बस गलियों से होते हुए मैं अपने घर पहुंच जाती थी। मगर आज शायद मैं अपने घर पहुंचने वाली ना थी। जब 4-5 घंटे गुजर गए तो मेरे घर वालों को भी फिक्र होने लगी कि मैं अभी तक घर क्यों नहीं आई। फ़ोन ले जाने की भी इजाज़त नहीं होती थी। लड़कियां चोरी चोरी फ़ोन लेके आती थी, लेकिन मैं असूलों की पाबंदी करती थी, इसलिए मैं अपने साथ कभी फ़ोन नहीं लेके जाती थी कि मेरे घर वाले फ़ोन करके ही पूछ लेते कि मैं कहाँ हूँ, क्यों नहीं आई। मेरे घर वाले कॉलेज वालों के पास आ गए और उनसे पूछताछ करनी शुरू कर दी कि हमारी बेटी अभी तक नहीं आई। सोचा होगा कि कहीं लेट हो गई होगी, क्योंकि मैं कभी कभी लेट भी हो जाती थी। ऐसा होता था कि रास्ते में कभी रश होता था या फिर एक दोस्त का घर था। अगर बहुत ज़्यादा गर्मी होती तो मैं उसके घर थोड़ी देर बैठ जाती, ठंडा शरबत पीती थी और थोड़ा अपने आप को नॉर्मल करती थी, क्योंकि ऐसे गर्मी में पैदल जाना आना कोई आसान काम नहीं है। कई दफ़ा ऐसा हुआ कि दोस्त के साथ बैठी तो बातों में लग गई, लेकिन थोड़ी देर के बाद मेरी अम्मी उसके नंबर पे कॉल करके पूछती थी कि फ़ातिमा आई है, तो वो कहती थी कि हाँ इधर ही बैठी है। गर्मी ज़्यादा थी और अम्मी कहती थी कि चलो जब सूरज उतर जाए तो तब इसे कहना कि आ जाए। नहीं तो कभी कभी मैं अपनी दोस्त के अब्बू के साथ मोटरसाइकिल पे बैठ के भी चली जाती थी। इस तरह के मामले होते रहते थे और इसलिए मुझे यकीन है कि मेरे घर वालों ने 4-5 घंटे का इंतज़ार किया ही होगा और फिर मेरे दोस्त के घर फ़ोन भी किया होगा, और जब उसने बताया होगा कि मैं वहाँ पर भी नहीं हूँ तो वो लोग कितना परेशान हुए होंगे। मैं मेरे घर वालों को पार्किंग लॉन में ही मिल गई और उन्होंने मुझे जिस हाल में देखा वो वही जानते हैं। उसके बाद मेरी आंख तो अस्पताल में खुली और इस फातिमा नामी लड़की ने जब हमें ये सारी बात बताई तो हम लोग भी हैरान रह गए कि हमारे मुल्क में ये सब कुछ क्या हो रहा है। कोई सोच भी कैसे सकता है कि एक चलते फिरते कॉलेज में, जो कि शहर का सबसे मशहूर कॉलेज है, वहाँ पे इस तरह का हादसा होता है। वो भी एक सिक्योरिटी गार्ड और वैन वाले ने मिलकर किया। एक लड़की को उल्लू बना लिया और ये सब कुछ हो गया। उसके बाद हमने फातिमा के घर वालों से बात की कि फिर आप लोगों ने क्या किया। उन्होंने कहा कि हम तो अपनी बेटी को तलाश करने के लिए निकले थे, तो हमने सीधा कॉलेज ही आना था। वो इस कॉलेज की स्टूडेंट है, पर अब हमें क्या पता कि वो कहाँ है। उन्होंने कहा कि आप अपनी मदद आप करें और ढूंढ लें और तलाश कर लें। यही कहीं होगी, या इधर नहीं होगी तो कहीं और होगी, या फिर किसी के साथ कहीं गई होगी। एक दफ़ा छुट्टी हो जाती है और लड़की कॉलेज से निकल जाती है, उसके बाद हमारी जिम्मेदारी ख़त्म हो जाती है। फातिमा के माँ बाप का कहना है कि कॉलेज वालों का रवैया हमारे साथ इतना बुरा था कि जैसे हम लोग कोई हैसियत ही नहीं रखते। उन्होंने तो इनकार ही कर दिया कि हमें नहीं पता कि हम कहाँ से तलाश करें।
فاطمہ کے گھر والوں نے بتایا کہ پھر ہم لوگ ادھر ادھر تلاش کرتے رہے، اس کی کلاس تک مختلف ڈپارٹمنٹس میں گئے، کچھ کلاسز بند، پھر بھی ہم نے اندر سے جھانک جھانک کے دیکھا، پھر پارکنگ لان والے ایریے میں چلے گئے، پھر اس چھوٹے سے کمرے کی طرف گئے جہاں پر ہمیں ہماری بیٹی بے ہوشی کی حالت میں ملی، جسے دیکھ کر ہم لوگ حیران رہ گئے، فوراً ہسپتال لے کر بھاگے، اور جب ہسپتال گئے تو ڈاکٹر نے جو خبر سنائی وہ سن کے تو قدموں کے نیچے سے زمین ہی نکل گئی کہ ہماری پھول سی بیٹی، جسے ہم نے پڑھائی کرنے کے لیے گھر سے بھیجا تھا، ایک اچھی لڑکی تھی، پڑھائی میں اچھی تھی اور صرف پڑھائی میں ہی دل لگاتی تھی، آج اس کے ساتھ اتنا برا ہو گیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم لوگوں نے اپنی بیٹی کو ہسپتال والوں کے حوالے کیا، ساتھ گھر والوں کو چھوڑا، اور جو گھر کے مرد تھے وہ پھر سے کالج گئے اور ان کو جا کر بتایا کہ یہ سب کچھ ہوا ہے۔ اتنے میں ہمارے کالج والوں سے لڑائی ہونے لگی۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں کہ کیا معاملہ ہے، ہمیں نہیں پتا کہ آپ کی بیٹی نے خود سے ہی کوئی چکر چلایا ہوگا اور یہ کوئی اندر کی بات ہوگی، ہمارا کالج اس میں ذمہ دار نہیں، اور اگر آپ لوگوں نے یہ بات باہر کی تو پھر ہم آپ کے خلاف ایکشن لیں گے۔ ہم لوگ ان سے جھگڑا کر رہے تھے اور جب پتہ چلا کہ فاطمہ کو ہوش آ گیا تو پولیس نے کہا کہ سب سے پہلے ہم بات کریں گے، آپ میں سے کوئی بھی اندر نہیں جائے گا کیونکہ ہم نے بیان لینا ہے، اور جیسے ہی وکٹم ہوش میں آتا ہے سب سے پہلے اس سے بیان لیا جاتا ہے، اور پولیس والوں کا یہ حق ہوتا ہے کہ وہ بیان لے سکے، کیونکہ پولیس میں کمپلین بھی ہم کر چکے تھے، ہم نے خود پولیس کو شامل کیا تھا، تو اب انہوں نے اپنی کارروائی شروع کر دی۔ فاطمہ کی ماں، اس کے گھر والے اس سے ملنا چاہتے تھے، اس کو دیکھنا چاہتے تھے کہ ٹھیک ہے یا نہیں، لیکن پہلے پولیس والے اندر گئے، ان کے ساتھ لیڈی کانسٹیبل بھی تھی، اس نے جا کر فاطمہ سے تفصیلی بیان لے لیا، وہی بیان جو اس سے پہلے ہم لوگوں نے آپ کو سنایا اور آپ کے سامنے پیش کیا۔ اس کے بعد جب یہ بات کنفرم کچھ ہوا ہے اور اس نے بھی بتا دیا کہ کس نے کیا، تو پھر سے کالج کا رخ کیا۔ فاطمہ کے ماں باپ کے دل میں بہت ہی زیادہ غصہ اور خلش تھی، ظاہری ہے کہ ان کی جگہ کوئی بھی ہوتا تو اس کی کیا حالت ہوتی۔ آپ لوگ ذرا اندازہ لگائیں کہ آپ کی زندگی ٹھیک ٹھاک چل رہی ہے، آپ کے بچے اسکول کالج میں پڑھ رہے ہیں اور سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن اچانک سے کوئی اتنی بڑی مصیبت سر پہ ٹوٹ پڑتی ہے اور سمجھ میں نہیں آتا کہ کیا کرنا ہے، تو پھر انسان پہ کیا گزرتی ہے۔ یہ تو وہ برا وقت ہے جو کسی دشمن پہ بھی نہ آئے، اس وقت میں تو انسان کا دماغ ہی بند ہو جاتا ہے، اسے سوچنے سمجھنے کا بھی وقت نہیں ملتا کہ میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے، اور دیکھتے ہی دیکھتے سب کچھ بگڑتا چلا جاتا ہے۔ اس دفعہ جو ڈپارٹمنٹ کی ہیڈ تھی، جس ڈپارٹمنٹ میں یہ سب کچھ ہوا، جس کا کمرہ نزدیک تھا، جس ڈپارٹمنٹ سے فاطمہ کا تعلق تھا، ان کو جب یہ بات بتائی گئی تو انہوں نے بھی صاف انکار کر دیا اور کہا کہ کالج میں لڑکیاں کیا کرتی ہیں یہ ان کی ذاتی زندگی ہے، ہمارا کام صرف ان کو پڑھانا ہے، اور آپ جس آدمی کی بات کر رہے ہیں وہ تو ایک ہفتے سے چھٹی پر ہے۔ کالج والوں کو شاید پہلے سے ہی پتہ چل گیا تھا کہ یہ سب کچھ ہو چکا ہے، اور وہ اپنا نام بچانے کے لیے اس گارڈ کو بھی وہاں سے غائب کروا چکے تھے، یعنی کہ منظر سے غائب ہی کروا چکے تھے۔ ڈپارٹمنٹ کی جو ہیڈ تھی انہوں نے تو بات ہی نہیں سنی، انہوں نے کہا کہ اگر آپ نے ہمارے کالج کا نام بدنام کیا تو ہم سے برا کوئی نہیں ہوگا، اور اگر یہ خبر ادھر ادھر پھیلی تو ہم اس خبر کو کبھی بھی سچا تصدیق نہیں کریں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ آج کل کی لڑکی کی تو کوئی گارنٹی بھی نہیں لے سکتا، پتہ نہیں کس کے ساتھ کیا چکر چلایا ہوگا، کیا کچہری پک رہی ہوگی، گھر والوں کو کیا پتہ، اور تو بھیج دیتے ہیں اور ہمیں بھی کیا پتہ، ہم لوگ تو اپنے کاموں میں لگے ہوتے ہیں، ہمارا کام تو ان کو پڑھانا ہوتا ہے اور گھر سے انسان کی تربیت ہوتی ہے۔ آپ لوگوں نے اپنی بیٹی کی تربیت اچھی نہیں کی اور اب ہمارے پیچھے پڑ گئی۔ اس عورت کو پتا تھا کہ اب اس کے کالج کا نام بدنام ہونے والا تھا، اگر میڈیا والوں کو پتا چل جاتا یا کسی طرح یہ بات سوشل میڈیا پہ پھیل جاتی تو پھر اس کے بعد کیا ہوتا۔ سوشل میڈیا پہ آج کل جو بات پھیل جاتی ہے وہ ہر بندے تک پہنچ جاتی ہے، کیونکہ ہر دوسرے انسان کے ہاتھ میں فون ہے۔ اب لوگ پولیس سے زیادہ سوشل میڈیا سے ڈرتے ہیں۔ اس عورت کا رویہ، اس کی زبان بہت ہی کڑوی تھی، پتہ نہیں اس کی اپنی بیٹیاں تھیں یا نہیں، جو اس کو ذرا سا بھی احساس نہیں تھا کہ یہ کیا کہہ رہی ہے، اور اس معاملے کو بالکل بھی سنجیدہ نہیں لے رہی تھی
کسی کی بیٹی کا سوال تھا، لیکن اس کو کوئی پرواہ ہی نہیں تھی۔ اس کو بس اپنے کالج کی عزت کی پڑی تھی، اور یہ یہاں کی مالک بھی نہیں تھی، یہ تو خود کی کسی کی غلام تھی، لیکن اسے اپنی تنخواہ پیاری تھی اور یہ شاید کوئی انعام وصول کرنا چاہتی تھی۔ اس کی تو اتنی سی بات تھی، لیکن یہاں پورا گھر داؤ پہ لگا ہوا تھا۔ یہی بات ہوئی کہ جب خبر ادھر ادھر پھیل گئی، جب پولیس والوں نے آگے بات چیت شروع کی تو ان کا کہنا تھا کہ یہ جھوٹ ہے، بکواس ہے، ایسا کچھ بھی نہیں۔ فاطمہ کے گھر والوں نے وہی کیا جو ایسے موقع پہ ٹیپیکل لوگ کرتے ہیں۔ انہوں نے پولیس والوں کو رپورٹ بھی کروائی اور کالج والوں سے بھی دو ہاتھ کیے، لیکن کوئی نتیجہ سامنے نہیں آیا۔ ناظرین، اس واقعے میں کتنی صداقت ہے؟ کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میں اپنی ہر اچھی آنے والی ویڈیو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر سکوں۔